बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़यामी यौमिद्दीन। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के खिलाफ दुनिया भर में जहां भी और जो कुछ भी लिखा गया और कहा गया तो उम्मन जो हवाले दिए गए वो कुतुब अहले सुन्नत के दिए गए। जिस तरह से इंडिया में किताब लिखी गई थी जिसका नाम लेना भी मुश्किल हो जाता है, लेकिन बताने के लिए कि वो किताब क्या थी तो बिलाखिर जबान पे लाना पड़ता है, रंगीला रसूल नामी किताब। फिर हम देखते हैं कि हैदराबाद दक्कन के अहले सुन्नत के खानदान से ताल्लुक रखने वाले सलमान रुश्दी ने किताब लिखी सैटेनिक वर्सेस। तो सवाल ये पैदा होता है कि सलमान रुश्दी के जहन में कहां से ये मौजू आया और किस बुनियाद पर ये किताब लिखी। तो कहा जाएगा कि उस किताब का दारो मदार है अहले सुन्नत। यहाँ कसरत से और 20-25 तुरुक से नकल की गई एक हदीस के जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के नजदीक बिल्कुल गलत है और उसका नाम है हदीस गरानीक। अलबत्ता इस हदीस गरानीक का भी दारो मदार है अहले सुन्नत के दूसरे खलीफा की उस तौहीन पर कि जो उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आखिर अय्याम में खुसूसन अंजाम दी। वो कि वो पहले भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में कई दफा आ चुके थे और उनकी मुखालफत करते थे, उन पर नाराजगी का भी इजहार किया, बल्कि उन्हें एक दफा घसीटा भी। लेकिन इस वक्त सिर्फ हम ये बयान कर रहे हैं कि आखिर वक्त में जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों से कहा, न कि तमाम मुसलमानों के लिए बल्कि उन लोगों के लिए कि मैं तुम्हें एक ऐसी चीज लिख के जाऊं इसके बाद तुम लोग गुमराह नहीं होगे। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलम दवात मांगा तो इन मौसूफ ने मुखालफत की। इस मौजू को हम तफसील से डिस्कस करेंगे। फिलहाल सही बुखारी का एक हवाला आपके सामने पेश करते हैं। जिल्द नंबर है 1 और सफ़ा नंबर है 280 और हदीस नंबर है 114। तो यहाँ पर वाज़ेह है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलम दवात मांगा कि मैं तुम लोगों को कुछ लिख के दे जाऊं जिसके बाद तुम लोग गुमराह ना हो सको, इस पर हजरत उमर ने लोगों से कहा कि इस वक्त आप पर तकलीफ का शदीद गलबा है और हमारे पास अल्लाह की किताब कुरान मौजूद है जो हमारी हिदायत के लिए काफी है। इस पर लोगों की राय मुख्तलिफ हो गई और शोर हो ज्यादा होने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे पास से उठ जाओ। यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मैं लिख के दे दूं और ये फरमा रहे हैं मौसूफ कि जिनको आखिर उम्र तक सूरह बकरा भी याद नहीं हुई थी कि कुरान हमारे लिए काफी है। जिल्द नंबर 4 और सफा नंबर है 436 और हदीस नंबर है 3053 और यहाँ पर भी यही वाला मौजू है, लेकिन यहाँ पर जो है वो हद हो गई कि तर्जुमा किया जा रहा है कि सहाबा ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारी की शिद्दत से बर्रा रहे हैं। अब ये सारी गुफ्तगू किसने की? सबसे पहले जनाब उमर ने की और उनके तरफदारों ने की। इसी पर दारो मदार है क्योंकि अहले सुन्नत आम तौर पर ये ज़हन में रहे कि तमाम अहले सुन्नत हमारे भाई हैं, जान हैं, उनके कदम हमारे सर आंखों पर हैं, लेकिन उनका मामला और उनके उन उलमा का मामला कि जो रसूल आले रसूल से बुग़्ज़ रखते हैं बिल्कुल अलग है। और ये हमारी जिम्मेदारी है कि अपने अहले सुन्नत भाइयों को आगाह करें कि रसूल आले रसूल के साथ क्या हुआ। तो इसी रिवायत पर दारो मदार है हदीस गरानीक का, क्योंकि अब जाहिर है जब इन्होंने कह दिया तो इनकी सपोर्ट में और कुछ भी बनाना है। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि मुआविया और अबू सुफियान लिखना जानते हैं, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अहले सुन्नत में बहुत ज्यादा कोशिश की जाती है कि यह साबित किया जाए कि वो लिखना पढ़ना नहीं जानते थे और इसी किस्म के दूसरे बाज मौजूद। लिहाजा फ्रांस में भी जो तौहीन हो रही है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और जो मौजू डिस्कस हो रहे हैं उन सब का दारो मदार जो है उमूमन कुतुब अहले सुन्नत पर है। अब ये जो पाकिस्तान में शोर मचाया जाता है तौहीन सहाबा का या तौहीन रिसालत का, तो असल में ये डराने के लिए है ताकि कुतुब अहले सुन्नत की चीजों को कोई बयान ना करे। लेकिन तमाम पाकिस्तानियों को बल्कि तमाम दुनिया के लोगों को इस मौजू को डिस्कस करना चाहिए कि अगर आप लोगों ने कोई चीज डिस्कस की है खुद और उसे लिखा है और उसको हदीस से सही भी कहा है तो क्या उसको डिस्कस करना जुर्म होगा या नहीं होगा। अगर ये जुर्म है तो पहले अपनी किताबों को खत्म करें। अब आपके सामने हम बयान करते हैं कि हदीस गरानीक है क्या। हदीस गरानीक यानी एक ऐसी दास्तान है कि जिसकी वजह से इस्लाम का बड़ा मजाक बना, लेकिन जब अहले बैत अलैहिस्सलाम ने उनके चाहने वालों ने अहले सुन्नत पर इस चीज का एतराज किया और उनको लगाम लगाया तो फिर बाज उनके भी उलमा ने कहना शुरू किया कि नहीं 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 ये सही नहीं है और फिर बाद में ये वाली बातें कि नहीं ये ज़ईफ रिवायात हैं, जबकि ये रिवायात तवातुर के साथ मौजूद हैं। हत्ता उलमा एक मौजू को डिस्कस करते हैं कि जिस रिवायत की इतनी ज्यादा तुरुक हो तो ये खुद इस बात की दलील है कि ये वाकया
ہوا تھا اور اس کا ایک وجود تھا۔ اصل واقعہ کیا ہے تو آپ کے سامنے پہلے ہم تاریخ طبری جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 81 سے بیان کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو واضح ہو جائے۔ اس کے بعد ہم اس روایت کو بار بار نہیں پڑھیں گے، صرف عربی کے اور مختلف حوالے دکھاتے چلے جائیں گے اور جہاں پر صحیح سند ہے اس کو بھی دکھاتے چلے جائیں گے۔ اصلاح قوم کی خواہش، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی خواہش یہ تھی کہ وہ کسی طرح اپنی قوم کی اصلاح کریں اور کوئی ایسی صورت ہو جس سے ان میں خوشگوار تعلقات ہو جائیں۔ قوم سے مراد یعنی قریش۔ اس سلسلے میں محمد بن کعب القرظی سے مروی ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کی قوم نے ان سے آراز کیا ہے اور صرف اس حکم کی وجہ سے جو اللہ نے آپ کو دیا تھا آپ کی قوم آپ سے علیحدہ ہو گئی ہے، آپ کے دل میں یہ تمنا پیدا ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا حکم نازل فرماتا جس سے آپ کے اور ان کے تعلقات پھر قائم ہو جاتے، یعنی کفار قریش سے۔ آپ اپنی قوم سے محبت اور ان کی فلاح کے خیال سے یہ چاہتے تھے کہ ان کے معاملے میں آپ نے جو شدت برتی ہے اس میں نرمی کر دیں۔ اب یہاں پر دیکھیں شدت برتی ہے، کوئی شدت نہیں تھی، حکم خداوند تبارک بتا رہا تھا۔ یہ خیال آپ کے دل میں آیا اور آپ نے اس کی آرزو اور تمنا کی۔ اللہ عز و جل نے یہ صورت نازل فرمائی وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ۔ جب آپ اللہ کے قول أَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّىٰ وَالْمَنَاةَ الثَّالِثَةَ الْأُخْرىٰ پر آئے تو شیطان نے آپ کی اس خواہش کی وجہ سے جو آپ چاہتے تھے اپنی قوم کو خوش کریں، آپ کی زبان پر یہ الفاظ جاری کر دیے۔ وہ الفاظ کیا تھے؟ تِلْكَ الْغَرَانِيقُ الْأُولَىٰ وَإِنَّ شَفَاعَتَهُنَّ لَتُرْتَجَىٰ۔ اب اس کے معنی کیا ہیں وہ بعد میں آ جائیں گے اور ضمن تھوڑے سے بیان کر دیتے ہیں کہ جب ذکر ہوا ان دیویوں کا یا ان مورتیوں کا یعنی لات والعزا والمنات کا، تو یہ تو سورہ نجم میں موجود ہے اور تھا، لیکن بقول علماء اہل سنت کے کہ شیطان نے آپ کی زبان پر وحی الہی میں اس چیز کو داخل کر دیا تلک الغرانیق العلیٰ وان شفاعتہن لترتجا، کہ یہ پتلی گردن والی مورتیاں اور غرانیق کے معنی ہیں سارس کے، تو یہاں پر مورتیوں کو خوبصورتی سے نسبت دیتے ہوئے کہ یہ پتلی گردن والی خوبصورت دیویاں ہیں اور ان کی شفاعت کی ہمیں امید ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی شفاعت کی امید ہے ماشاءاللہ۔ یہ الفاظ سن کر قریش بہت خوش ہوئے کہ محمد نے تعریفی الفاظ میں ہمارے معبودوں کا ذکر کیا ہے۔ انہوں نے خوشی میں نعرہ لگایا مسلمان تو اپنے نبی پر ایمان کامل ہی رکھتے تھے کہ جو کچھ آپ ہمارے رب کی طرف سے کہتے ہیں وہ بالکل سچ ہے، اور وہ آپ کو خطا وہم و لغزش سے معصوم سمجھتے تھے۔ جب اس صورت میں سجدے کا مقام آیا اور صورت ختم ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا اور تمام مسلمانوں نے اپنے نبی کی اتباع حکم و وحی کی تصدیق میں آپ کے ساتھ سجدہ کیا، اور چونکہ مشرکین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اپنے معبودوں کی تعریف سنی تھی اس لیے مشرکین قریش اور دوسرے لوگوں نے بھی سجدہ کیا۔ اس طرح ساری مسجد میں جس قدر مومن یا کافر تھے سب سجدے میں گر پڑے۔ البتہ ولید بن مغیرہ چونکہ نہایت بوڑھا تھا وہ سجدے میں تو نہ جا سکا، مگر اس نے مٹھی بھر کنکریاں اٹھا کر ان پر سر رکھ دیا اور اس طرح اس نے بھی سجدہ کیا۔ اب اس کے بعد یہ ہے کہ یہ خبر حبشہ تک پہنچی، جو لوگ مہاجرت کر کے گئے تھے اور وہ لوگ بھی واپس آنے لگے، لیکن بعد میں یہ معاملہ واضح ہو گیا۔ تو یہ تو ہم نے آپ کے سامنے تاریخ طبری سے اردو کا ترجمہ بیان کیا۔ اب یہاں سے اندازہ لگائیں کہ وحی خداوند تبارک و تعالیٰ نے کتب اہل سنت کے مطابق معاذ اللہ کس طرح سے شیطان نے مداخلت کی۔ اب اس کے بعد یہی وہ کام ہے کہ جو سلمان رشدی نے کیا، لیکن اب بتاتے چلیں کہ یہ ساری چیزیں در حقیقت کیونکہ جناب عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ جسارت کی تھی، تو اس کے بعد ان کے چاہنے والے ان کے قول کا دفاع کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو خراب کرتے رہتے ہیں تاکہ یہ کہا جائے کہ جی ایسا تو پہلے بھی ہو چکا تھا اور واقعا ایسا ہے، اور اگر انہوں نے کہہ دیا تو کیا ہوا۔ اب آپ کے سامنے تاریخ طبری عربی کا حوالہ ہے جس میں ہم نے پوری داستان کے بعد ہائی لائٹ کر دیا ہے القى الشیطان علی لسانہ، کہ شیطان نے معاذ اللہ ان کی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر یہ جملہ جاری کر دیا افرأیتم اللات والعزی، یہ جملہ جاری کر دیا، یعنی اس آیت کے بعد تلک الغرانیق العلیٰ وَإِنَّ شَفَاعَتَهُنَّ لَتُرْتَجَىٰ، اور اس کے بعد دوبارہ یہی والا موضوع ہے۔ یہی موضوع ہے تاریخ کامل جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 596 میں، اسی طرح سے 339 میں۔ اب یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ صحاح ستہ میں
اسی موضوع کو ڈسکس کیا گیا لیکن ذرا سا لیپ پوت دیا گیا اور آدھے موضوع کو چھپا دیا گیا، لیکن اس کام کو حوالے کر دیا گیا شارحین کے، لہذا جتنے بھی شارحین اور باقی محدثین اہل سنت ہیں انہوں نے صحیح بخاری یا صحیح مسلم یا دیگر کتب کی جو شروحات لکھی ہیں وہاں پر تفصیل سے اس واقعے کو اسی طرح سے بیان کیا ہے کہ جو ہم پڑھ کے اردو میں آپ کو سنا چکے ہیں اور انشاءاللہ بعد میں اس کے حوالے دکھائیں گے۔ تو آپ کے سامنے صحیح بخاری جلد نمبر 1 اور حدیث نمبر ہے 1067، یہاں پر اس کو ہم پڑھ کے سنا دیتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ یہ اتنا بیان کرنے کے بعد باقی جو بیک گراؤنڈ ہے وہ دیگر کتابوں کے لیے چھوڑ دیا گیا، لہٰذا شارحین نے پھر اس کو بیان کیا کہ اصل واقعہ مکمل کیا تھا۔ اور وہ یہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں سورہ نجم تلاوت فرمائی تو آپ نے سجدہ کیا، آپ کے ساتھ جو لوگ تھے ان سب نے سجدہ کیا، ایک عمر رسیدہ شخص کے علاوہ کہ وہ سجدہ ریز نہ ہو سکا، اس نے مٹھی بھر کنکریاں یا مٹی لے کر اسے اپنی پیشانی تک اٹھایا اور کہنے لگا مجھے یہی کافی ہے۔ اس کے بعد میں نے اسے دیکھا کہ وہ بحالت کفر قتل ہوا۔ اگلی روایت ہے اور اس کا نمبر ہے 1070، یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے، یعنی تھوڑا سا بیان کیا ہے اور پورے واقعے کی ایک طرح سے تائید ہوئی ہے۔ اور اس کے بعد 1071 میں بھی یہی والا موضوع ہے، جلد نمبر 4 میں 3853 میں یہ والا موضوع ہے، اور اس کے بعد 3972 میں یہ والا موضوع ہے، اور پھر اس کے بعد 4862 میں یہ والا موضوع ہے، پھر 7863 حدیث ہے اس میں یہ موضوع ہے۔ صحیح مسلم جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 636 اور 637 آپ کے سامنے ہے اور حدیث نمبر ہے 1297۔ سنن داؤد جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 130131 اور حدیث آپ کے سامنے موجود ہے 1406۔ پھر مسند احمد ابن حنبل جلد نمبر 6 اور صفحہ نمبر 206 اور حدیث نمبر 3682، اور یہاں پر اس واقعے کے بارے میں فرما رہے ہیں نیچے اسنادہ صحیح علی شرط الشیخین۔ اب جو ہم نے عرض کیا تھا کہ شروحات میں اس کو مکمل طریقے سے لکھا گیا ہے، تو آپ کے سامنے شروع ہے سنن ابن ماجہ ہے اور صفحہ نمبر ہے 1417، اور یہاں پر ہم نے ریڈ سے ہائی لائٹ کر دیا ہے قد خلط الشیطان فی تلاوتہ سورۃ النجم بقولہ تلک الغرانیق العلی وان شفاعتہن لترتجى فی مدح الاسنام، کہ جب سورہ نجم نازل ہوئی اور جب آپ پہنچے افرأیتم اللات والعزی والمناۃ الثالثۃ الاخری، تو وہاں پر شیطان نے آپ کو معاذ اللہ کنفیوز کر دیا اور تلاوت کے دوران جو ہے وہ اس جملے کو داخل کر دیا، کون سا جملہ؟ تلک الغرانیق العلی وان شفاعتہن لا ترتجى۔ الحاوی الکبیر فی فقہ مذہب الامام الشافعی رضی اللہ عنہ اور جلد نمبر ہے 13، یہاں پر بھی انہوں نے اس واقعے کو اسی طریقے سے بیان کیا، اور پھر اس کے بعد جلد نمبر 14 میں بھی اس واقعے کو اسی طریقے سے بیان کیا کہ شیطان نے آپ کی زبان پر جاری کر دیا، سیرہ حدیبیہ اور جلد نمبر ہے 1 اور صفحہ نمبر ہے 458، اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع وسوسہ الیہ الشیطان بکلمتین، کہ شیطان نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وسوسہ کیا اور آپ نے پھر یہ 2 جملے کہے، فتکلم بہما ظانا انہما من جملۃ ما اوحى الیہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ شیطان نے جو ہے وہ کنفیوز کر دیا اور انہوں نے یہ 2 جملے کہے یہ سوچتے ہوئے کہ یہ 2 جملے بھی وہی ہیں کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے وہی آئی ہے۔ وہ جملے کیا ہیں؟ تلک الغرانیق العلی الاسنام، کہ یہ جو پتلی گردن والی مورتیاں ہیں یعنی یہ بت، وان شفاعتہن لا ترتجى، اور ان کی شفاعت کی ہمیں امید ہے، یعنی معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ تعویل مختلف الحدیث، اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے، اور پھر شرح صحیح بخاری ابن بطال جلد نمبر 3، اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع انہوں نے بیان کیا ہے، لأن سجود المشرکین لم یکن علی وجہ العبادہ للہ وتعظیم، تو یہاں پر بتا رہے ہیں کہ وہ جو کفار نے ساتھ میں سجدہ کیا تھا وہ اللہ کے لیے نہیں تھا بلکہ وہ کس چیز کے لیے تھا؟ وہ اپنے بتوں کے لیے تھا، کیونکہ وہاں پر کیا تھا؟ ان شفاعتہن لا ترتجى، ان شفاعتہم لا ترتجى فسجدوا لما سمعوا من تعظیم آلہتہم، کیونکہ کفار نے سجدہ کیا تھا، کیوں کیا تھا؟ تاکہ انہوں نے یہ سنا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعظیم کر رہے ہیں ان کے خداؤں کی۔ اب آپ کے سامنے اس کی کچھ
कुछ असनाद बयान कर देते हैं जो बीच बीच में भी आती रहेंगी। अहादीसुल मुख्तारा जिल्द नंबर है 10 और यहाँ पर हमने पूरी रिवायत को एरो लगा दिया है और पेज नंबर है 89 और हदीस नंबर है 84 और असल जो मौजू है उसको हमने वो कर दिया है रेड से हाईलाइट, अलका शैतान अला लिसानिही, कि शैतान ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान पर माज़ल्ला इस जुमले को जारी कर दिया। और जुमला क्या है? तिलकल गरानी कुल उला माज़ल्ला माज़ल्ला। अब ये बयान कर रहे हैं रजालहु सिक़ात, और उसके बाद हमने हाईलाइट कर दिया रजालुहुमा रजालुस सही। फिर उसके बाद इसी किताब में 248 में ये वाला मौजू है और दोबारा इसको उन्होंने कहा है रजालहु सिक़ात और वो पूरा जुमला है। फ़त्हुल बारी बशरह सहीह बुखारी और जिल्द नंबर है 10 और यहाँ पर इन्होंने इस मौजू को सही बुखारी के ज़िम्न में नकल किया है और वो हमने आपके सामने बयान कर दिया है। लेकिन जो असल मौजू है वो ये है कि यहाँ पर ये वाज़ेह लिख रहे हैं कि अलका शैतानु अला लिसानिही तिलकल गरानी कुल उला व इन्ना शफ़ाअतहुन्ना लतुरतजा, कि शैतान ने माज़ल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान पर ये जुमला जारी कर दिया। वो जुमला क्या है? तिलकल गरानी कुल उला व इन्ना शफ़ाअतहुन्ना लतुरतजा। अभी यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं कि ये रिवायत मुख्तलिफ तरीकों से नकल हुई है, कुछ जो है मुरसल हैं, कुछ ज़ईफ हैं। लेकिन अब यहाँ पर ये कहते हैं लेकिन न कसरत तुरुक, लेकिन जो इतनी ज्यादा तुरुक से ये नकल हुई है तदुल्लु अला अन्ना लिल क़िस्सत असलन, कि इससे ये बात वाज़ेह हो जाती है कि ये वाक़या हुआ तो था, इसकी एक बुनियाद तो है। मा अन्ना लहा तरीक़ैन आखिरैन मुरसलैन और रजालुहुमा अला शर्त सहीहैन, इसके अलावा भी दो तरीक़े हैं जो मुरसल हैं और उसके रजाल जो हैं वो सहीहैन वाले हैं। लेकिन इसी दौरान ये गुफ्तगू कर रहे हैं कि इसकी सही असनाद भी हैं, वो हम बाद में दोबारा दिखाएंगे। अल जुज़ उस साबे के 7वीं जिल्द है मिन इरशाद सारी ले शरह सहीह बुखारी, और यहाँ पर भी यही दलील ला रहे हैं कि ये जो वाक़या हुआ है इसके बारे में मुख्तलिफ तुरुक हुई हैं बयान, और कसरत तुरुक तदुल्लु अला अन्ना लहा असलन। फिर वो नजरिया दे रहे हैं कि जिस रिवायत की इतनी तुरुक हो तो ये इस बात पर दलालत करती है कि ये वाक़या तो हुआ था। सफ़ा नंबर है इसका 363 तैसीर अल अज़ीज़ अल हमीद फी शरह किताब तौहीद, और सफ़ा नंबर है 509 और इन्होंने ये मौसूफ फरमाते हैं वहिया क़िस्सतुन मशहूरतुन सहीहतुन। बस कोई भी इस वक्त जो देवबंदी या वहाबी है वो ये न कहे कि ये रवायत सही नहीं है। मौसूफ क्या फरमा रहे हैं? वहिया क़िस्सतुन मशहूरतुन सहीहतुन, कि ये किस्सा मशहूर भी है। ज़ाहिर है कि हज़रत उमर की इत्तबा में उनके नजरिए को आगे बढ़ाते हुए यह किस्सा जो है मशहूर भी है और सही भी है। वरुवियत अन इब्न अब्बास मिन तुरुक़िन बअज़ुहा सहीहुन, ये इब्न अब्बास से नकल हुआ है और इसकी कई तुरुक़ हैं और बाज़ तुरुक़ जो है सही है इसमें से। वरुवियत अन जमाअतिन मिन अत्ताबिईन बिअसानीद सहीहतिन मिनहुम उरवा व सईद बिन जुबैर व अबुल आलिया व अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान व इक्रमा, और फिर ये ताबईन से भी नकल हुई है मुख्तलिफ असानीद के साथ कि जो सही हैं। वो ताबईन कौन कौन है? उरवा हैं व सईद बिन जुबैर हैं, अबुल आलिया हैं, अबू बकर इब्न अब्दुर्रहमान हैं, इक्रमा हैं। बाद में जो हाशिया लगाने वाले हैं वो भी इस बात को कह रहे हैं वसहहा क़िस्सतल ग़रानीक़ जमाअतुन मिनल आइम्मा मिनहुम, कि हमारे आइम्मा में से एक जमात ने यानी एक बड़े गुरोह ने इस किस्से को सही कहा है, जिसमें ज़ियाउल मक़दसी हैं और इसी तरह से हाफिज इब्न हजर हैं कि जिनकी किताब का हवाला हमने दिखाया। ये उन्हीं का नजरिया है कि कसरत से जब तुरुक़ हो तो ये इस बात की अलामत है कि ये वाक़या हुआ था। और आप लोग इसको पॉज करके देखें किन किन के नाम हैं, और उसके बाद इसी किताब में जो है तो यहाँ पर जिक्र है शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया भी जो है वो इसको सही मानते हैं। और फिर उसके बाद इस्नादुहु सही, और फिर हवाला दे रहे हैं दुर्रुल मंसूर का और इसी तरह से तफसीर इब्न जरीर का कि जो हम बाद में दिखाएंगे, और वहां पर कई इसके तुरुक़ हैं। अब आपके सामने इब्न तैमिया की किताब है कि जिसका जिक्र हुआ था मजमू फतावा का, जिल्द नंबर है 10 व अम्मल्लज़ीना क़र्ररू मा नुक़िला अनिस्सल्फ़ फ़क़ालू हाज़ा मनक़ूलुन नक़लन साबितन ला युमकिनुल क़दहु फ़ीहि वल क़ुरआन यदुल्लु अलैहि बिक़ौलिही। तो कह रहे हैं कि इसमें किसी की मज़म्मत नहीं हो सकती और ये चीज हमारे नजदीक साबित है, यानी इस वाक़े के लिए कह रहे हैं कि ये हमारे नजदीक साबित है। और फिर तफसीर हाज़िल आया मारूफ़तुन साबिततुन फ़ी कुतुब तफसीर, और कुतुब तफसीर में ये वाक़या जो है वो साबित है।
اب ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں، تفاسیر کا جلوہ دکھاتے ہیں کہ وہاں پر کیا قیامت ڈھائی ہوئی ہے۔ واقعہ آپ کے سامنے ہے پورا۔ پہلے مرحلے میں تفسیر در منصور کا اردو ترجمہ ہے، جلد نمبر ہے 4، امام جلال الدین عبد الرحمن بن ابی بکر السیوطی ضیاء القرآن نے اس کو چھاپا ہے۔ یہ وہ کتابیں ہیں کہ جب توہین رسالت کی اور توہین اصحاب کی بات ہو رہی ہے تو پاکستان میں ان کو بین کرنا چاہیے۔ یہ جو شور مچاتے ہیں اہل سنت توہین صحابہ کا، جبکہ یہ مذہب اہل سنت بھرا پڑا ہے توہین رسالت سے۔ تو سورہ حج کی آیات آپ کے سامنے ہیں، صفحہ نمبر ہے 965۔ یہاں سے یہ موضوع شروع ہو رہا ہے اور پھر اس روایت کو بیان کیا جا رہا ہے۔ اب وہ واقعہ کیا ہے؟ تو اس کی ایک پہلی سند ہے 966 اور سند جو طرق نمبر 2 ہے، تو یہاں پر ہے ثقہ راویوں کی سند کے ساتھ، جو ہم نے نیلے سے ہائی لائٹ کر دیا ہے۔ پھر جو طریق نمبر 3 ہے صفحہ نمبر 967 پر، تو یہاں پر بھی یہی ہے کہ یہ واقعہ ہے صحیح سند کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں 4، 5، 6 اور چھٹے میں آخر میں ہے یہ حدیث مرسل صحیح و اسناد ہے۔ پھر صفحہ نمبر 968 میں 3 طرق ہیں، اور پھر 969 میں 3 طرق ہیں، اور 12 میں یہی ہے صحیح سند کے ساتھ۔ ابو العالیہ نے اس کو نقل کیا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے اگلے صفحے میں 6 اسناد ہیں، یعنی 970 صفحے پر اسی واقعے کی 6 اسناد ہیں، اور پھر 971 میں سند نمبر ہے 20۔ لیکن یہ جو ہے صرف ہم نے بیان کیے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی آپ کو جگہ جگہ اہل سنت کے یہ موضوع مسلم طریقے سے مل جائے گا۔ اب آپ کے سامنے تفسیر در المنصور کا عربی پرنٹ ہے، جلد نمبر 10 ہے اور صفحہ نمبر ہے 524، اور نیلے سے ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے بسند رجالہ ثقات بسند صحیح، اور پھر اگلا صفحہ ہے 526، پھر 527 پہ ہے مرسل صحیح الاسناد، پھر 527 پر طرق ہیں، پھر 529 پر جو ہے طرق نمبر 12 میں لکھا ہے بسند صحیح، پھر 13، 14 اور اس کے بعد یہ سارے صفحے یہاں تک کہ 20 طرق اس کی لکھی ہیں، اور یہ جو طرق ہیں یہ صرف 20 ان کتابوں میں ہیں، ورنہ اس کی طرق اتنی زیادہ ہیں کہ یہ ایک تحقیق کا کام ہے کہ خود اس کی طرق کتنی ہیں۔ اسی وجہ سے ابن حجر نے اور امام نووی نے کہا کہ اتنی جس چیز کی طرق ہوں تو یہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ یہ واقعہ ہوا تھا۔ اب تفسیر طبری آپ کے سامنے ہے اور جلد نمبر ہے 16، اور یہاں پر بھی صرف ہم 1، 2 کر کے ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اور صفحہ نمبر ہے 603، اور سورہ حج کی تفسیر میں ہے کہ یہاں پر یہ ساری طرق بیان ہو رہی ہیں، اور یہ کل طرق جو ہم نے نکالی ہیں وہ تقریباً جو ہے وہ سب آپ کے سامنے ہیں کہ 20 کے قریب یہاں پر بھی ہیں۔ تفسیر ہے مقاتل بن سلیمان کی، جلد نمبر ہے 3، اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے۔ یہ جو ہم نے تفاسیر بیان کی ہیں یہ ان کی سمجھیں چند تفاسیر بیان کی ہیں، جبکہ کتب اہل سنت اور تفاسیر اہل سنت اور اس کے علاوہ کتب حدیث اہل سنت میں یہ جو تہمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگائی گئی جناب خلیفہ دوم کی اطاعت کرتے ہوئے، ان کے نظریے کو پھیلاتے ہوئے، تو یہ آپ کو ہر جگہ کثرت سے ملے گی۔ تو ہم نے کچھ کتابیں بیان دکھائی ہیں۔ پھر آپ کے سامنے تفسیر مقاتل بن سلیمان کا جلد نمبر 4 ہے، پھر یہاں پر یہ بیان ہو رہا ہے، اور اسی طرح سے دوبارہ سورہ کافرون کے ضمن میں بیان ہو رہا ہے۔ تفسیر کشاف جلد نمبر 3 میں صفحہ نمبر ہے 161، پھر محرر الوجیز یہ بھی تفسیر ہے، جلد نمبر ہے 4 اور صفحہ نمبر ہے 129، اور انہوں نے بھی یہاں پہ کہا ہے کہ وطرق الطبری واشبہ الاسناد، کہ طرق ہیں تبری کی اور اس کے علاوہ کثرت سے اسناد موجود ہیں۔ اور یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہی بہودہ لفظ استعمال ہو رہا ہے، ووسوس فی قلبہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر شیطان نے معاذ اللہ وسوسہ کیا اور آیات الہی میں آیات شیطانی داخل کر دی۔ اب آپ دیکھیں جو آیات شیطانی والا موضوع ہے، وسوسے والا موضوع ہے کہ شیطان نے داخل کر دیا، یہی وہ موضوع ہے جو سلمان رشدی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے الناسخ والمنسوخ، یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے۔ اس کے بعد تفسیر بغوی ہے، اور سورہ حج کے ضمن میں اس موضوع کو دوبارہ بیان کیا ہے۔ پھر تفسیر بغوی کی 7 جلد نمبر 7 ہے، دوبارہ اس کو بیان کیا گیا ہے۔ تفسیر عبد الرزاق جلد نمبر 2 ہے، اور یہاں پر ضمن میں جو روایات لائے ہیں یہ ہم نے کچھ ہی بیان کی ہیں کہ یہاں پر پھر دوبارہ یہ تہمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگائی جا رہی ہے۔ پھر روح المعانی میں یہی تہمت ہے، اور اب ہم یہ بتاتے چلیں کہ کتب اہل سنت اس تہمت سے بھری ہوئی ہیں، کیونکہ جو کام جناب عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری دور میں کیا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حجر، ہذیان اور بکواس کی نسبت دی، بخاری کے ترجمے میں رسول اللہ صلی اللہ
अलैहि वसल्लम के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया बर्रा रहे हैं, तो उन्हीं के उलमा ने इस रविश पर चलते हुए ये सारी तोहमतें पेश की ताकि जनाब उमर को बचाया जा सके और इस चीज को फैलाया गया। और यहाँ से पता चलना चाहिए कि इस्लाम को बचाने में अहले बैत अलैहिस्सलाम ने क्या किरदार अदा किया। अब यहाँ से इस बात को जानना चाहिए कि अगर अहले बैत अलैहिस्सलाम न होते तो फिर दीन में ये तहरीफ हो जाती। अब जाहिर है कि आज के दौर में अहले बैत के नजरियात उलमाए अहल तशय्युह के जरिए से फैल रहे हैं, लिहाजा कहा जा सकता है कि अहले बैत की इताअत करते हुए आज जो दीन की हिफाजत का काम अंजाम दे रहे हैं वो उलमाए अहले तशय्युह हैं। वल्लाह हमारे बरादरान अहले सुन्नत को देखना चाहिए कि सलमान रुश्दी ने किताब लिखी है, उसका दारोमदार इस हदीस पे है। हम दरख्वास्त करेंगे अपने बरादरान अहले सुन्नत से कि जब भी आपके उलमा की जानिब से मुल्क के हालात को खराब करने के लिए तौहीन असाब और तौहीन रिसालत के नारे लगे तो ये जान लें कि ये अपना गंद छुपा रहे हैं। आप लोगों को चाहिए कि रिसर्च करें। अब ये आपका अपना इरादा है, इख्तियार है कि इन लोगों की राह पे आप चलना चाहते हैं कि जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजर हिज़यान और बकवास और बर्राने की निस्बत दी, या अहले बैत अलैहिस्सलाम की राह पे चलना चाहते हैं। और ये भी जान लें कि जो इस वक्त अहले सुन्नत में एक शिद्दत से हवा चली हुई है कि लोग एथियस्ट हो रहे हैं, उसकी एक वजह इनके मजहब में जो तौहीन रिसालत है वो है। लेकिन ये एथियस्ट क्यों हो रहे हैं? क्योंकि इनको पहले से इनका ब्रॉटअप हुआ था अहले बैत के बोझ पर। जबकि होना क्या चाहिए था कि जब उनको पता चल गया अपनी किताबों में ये गंद मौजूद है तो फिर उन्हें अहले बैत की जानिब आ जाना चाहिए था। लेकिन क्योंकि उनकी तरबियत बोझ से अहले बैत पर हुई है तो उन्होंने कहा कि नहीं, अहले बैत की जानिब तो हमें जाना नहीं है, बेशक हम दीन से निकल जाएं। इसी वजह से बाज़ देवबंदी उलमा कि इस मौजूद पर हम करीब तफसील से डिस्कशन करेंगे कि जो बाकायदा मुल्हिद हो चुके हैं और मुल्हिदों के बाकायदा पूरे पूरे पेज चला रहे हैं और वो खुद देवबंदी मदरसों में पढ़े थे, लेकिन जब उन्हें अपनी किताबों में तौहीन खुदा और तौहीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिली तो बजाय ये कि वह अहले बैत की जानिब आते वो उन्होंने कबूल किया कि एथियस्ट हो जाएं और दीन को तर्क कर दें, क्योंकि उनका ब्रॉटअप हुआ था बोझ अहले बैत पर। यही वजह है कि अहले बैत की मोहब्बत दीन की हिफाजत का सबब है। अब यहाँ पर हम तवज्जो दिलाएं तमाम उलमाए अहले सुन्नत की कि आप लोगों ने सदियों इस गंद को लिखा, सही हदीस कहा, नशर किया, अपने दरमियान रखा, लेकिन कोई दूसरा अगर आपसे सवाल करे इस बारे में या आपको मलामत करे तो फिर आप तौहीन रसालत और तौहीन सहाबा का शोर मचाते हैं। दुआ है कि खुदावंद तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए तमाम मुसलमानों को कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत की तालीमात से आशना हों और उनके दिल में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन।